معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لے کر آیا ہوں آج پھر سے آپ کے لیے ایک بہت ہی بہترین سا ویڈیو، جس میں انشاءاللہ تعالی ایک بہت ہی بہترین سا عمل بتانے والا ہوں جو حضرات چاہتے ہیں کہ ان کی اولاد جب بھی پیدا ہو تو وہ خوبصورت پیدا ہو، یعنی بچہ خوبصورت پیدا ہونے کا ایک بہت ہی بہترین سا عمل بتانے والا ہوں۔ کوئی بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن عورت کے لیے یہ خاص کر کے عمل ہے، عورت ہی صرف یہ عمل کر سکتی ہے، اور کرنے کا صحیح وقت یہ ہے کہ جب بچہ پیٹ میں رہے اور پیٹ میں رہتے رہتے 3 مہینے گزر جائیں، یعنی پیٹ میں بچہ ہے اور بچے کی مدت 3 مہینے ہو چکے ہیں، تب آپ یہ عمل شروع کریں۔ خاص کر کے عورتوں کے لیے ہے، مرد یہ عمل نہیں کر سکتے۔ تو جو عورت یہ چاہتی ہو کہ اس کی اولاد خوبصورت پیدا ہو اور نیک پیدا ہو اور اللہ تبارک و تعالی کا حکم اور فرما بردار ماننے والا پیدا ہو، والدین یعنی ماں باپ کا بھی فرما بردار ہو، تو ایسے انسان اس عمل کو کر سکتے ہیں، ایسی عورتیں اس عمل کو کر سکتی ہیں۔ بہت ہی زیادہ مجرب عمل ہے اور اللہ تبارک و تعالی کا ایک نام یا مصوروں کا یہ عمل ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی بھی عورت یہ عمل کر لیتی ہیں تو یقیناً ان کے گھر جو بچہ پیدا ہوگا، یا چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور فرما بردار اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھی فرما بردار ہو کر پیدا ہوگا انشاءاللہ عز و جل۔ طریقہ یہ ہے کہ جب بچے کو پیٹ میں رہتے ہوئے آپ نے چیک کروا لیا یا آپ کو پتا چل گیا کہ ہاں اب پیٹ میں ہمارے بچہ ہے، آپ یہ معلوم کریں کہ کتنے دن ہوئے ہیں۔ جب بچے کو پیٹ میں رہتے ہوئے 3 مہینے گزر جائیں، 3 مہینے کے بعد بچے کو پیٹ میں رہتے ہوئے 3 مہینے گزر جائیں، اس کے بعد آپ یہ عمل شروع کریں۔ عمل شروع کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہر رات آپ کو وضو کر کے ہی سونا ہے، وضو کر لیں۔ وضو کرنے کے بعد بستر پر جب آپ سو رہے ہوں گے، آپ کو 336 مرتبہ یا مصوروں یا مصوروں یا مصوروں، اس طرح سے اللہ تعالیٰ کا پاک نام ہے یا مصوروں، اس کو پڑھتے رہنا ہے، اور بچے کی پیدائش تک آپ کو یہ عمل کرنا ہے، یعنی ڈیلی جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے، پیٹ میں بچہ 3 مہینے کا ہو جائے اس کے بعد آپ یہ عمل شروع کریں۔ جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے، کسی کو 8 مہینے میں بچہ پیدا ہو جاتا ہے، کسی کو 9 مہینے میں، کسی کو 10 مہینے میں بچہ پیدا ہو جاتا ہے، تو جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے اس وقت تک ہر رات سوتے وقت آپ ایک عمل ضرور کر لیا کریں، یعنی 336 مرتبہ یا مصوروں کا عمل ضرور کر لیا کریں۔ انشاءاللہ تعالی جو بھی بچہ پیدا ہوگا، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، بہت ہی زیادہ خوبصورت، نیک اور پارسا ہو کر پیدا ہوگا، اور آپ کا بھی جب بڑا ہوگا، آپ کا بھی فرما بردار ہو کر ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی کا بھی نافرمانی نہیں کرے گا۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، اچھے لگے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور سے ضرور کر دیں۔ پھر ملتے ہیں اگلے کسی ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔